اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. میری تمام پی ٹی آئی ورکرز اور دوستوں سے گزارش ہے کہ لانگ مارچ کے لیے ہمارا قافلہ آج رات 9 بجے صوفی ہوٹل چوک اعظم سے روانہ ہوگا. لیہ سے بھی قافلے جو ہے نا وہ ہمیں یہاں پہ صوفی ہوٹل پہ جائن کریں گے. تو تمام ورکر اور تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ آج رات 9 بجے ٹھیک وقت کی پابندی کرتے ہوئے یہاں پہ جمع ہو جائیں. یہاں سے بسوں میں ہمارا قافلہ جو ہے وہ اسلام آباد کی طرف رواں دواں ہوگا. بہت شکریہ.